قهر کیوں کر دیا من ججدا نے کتنا سوال کر دیا نا میں سنتا نہیں اور دس کتنی تعریف چاہی دیا تینو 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 بیبی میرا مائنڈ تو کرے بلو باقی کرے شائن تو کرے گلو جینز ڈالی ڈالی تو نے جو وہ تیری بوٹ پہ ٹائٹ بیبی جیسے میرا فلو بیبی گاڈ ڈیم تو ہے ہنڈرڈ باقی ایوریج تو ہے سیوریج بیبی تو ہے را مجھے تیری باری کی ہر وہ چیز لگے سیکس جو باقیوں کو لگتی ہے فلو Baby, let's go right now. देखो मुझे wait ना इतनी कराओ. Luck तेरा lean, बात तेरी mean. Tighten पे है तो क्यों खाती भाव? और दस कितनी तरीफ चाहिए दिया तेरे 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 کیوں سمجھے نہ باتیں میری تو کیوں ہے لڑ